وڈیرو دلو خان نام ہی کافی ہے اج وڈیرے دلو خان جو دل اداس آ اج چھو نا کو روشو کراجے ارے کمزار لاچو کادے مریو نباگو او کمزار لاچو جی بوتارا بڑے اج وڈیرے دلو خان جو دل اداس آئے باہر ونی اعلان کر جکو بھی چھڑ میں کلام وڈے دل خان کے بڈائی دو وڈے دل خان ان کے موبائل انعام دی دو تے موبائل انعام دی دو ہاں بودو گانو اونتی موتی جڑی آتما اچھی میں تے تجھو آواز بڈھی بڈھی کنے پتی پیار ونی بیا نو مانو سجا باہر اعلان کر تے ماں ہانے تو نا اون وڈے دل خان نام ہی کافی ہے اعلان اعلان وڈیرے دلے خان جو اعلان کیڑو صحیح انجا نا سائیں وڈیرے دلے خان جو یہ اعلان ہے جکو بھی سٹھے آواز میں وڈیرے دلے خان کے گانو بدھائی تو ان کے وڈیرو انعام میں ٹچ موبائل دی ٹچ موبائل میں مکھا وٹ کن جو آواز ہے وہ واٹو را دو بھی تب تو اگر جکو بھی بہترو گانو گائی دو وڈیرو دلو خان وڈیرو دلو خان چا کندو سے ان کے پٹھی میں 10 سوٹیو ہن دو بھلے ہنے ہلو گانو بدھ ہلو ہلو بابا تو اے وٹھی آیا ہوں السلام علیکم جلا خان بوتار بسم اللہ سائیں بسم اللہ بوتار سائیں بوتار یہ بوتار تمہارو کمدار جے کی بال اعلان کرے پیو یہ صحیح گالا یہ گال بالکل صحیح ہے من جے جو آواز بھلو تے موبائل دیدا وے ان کے جے بھلے آواز میں کلام بٹھایو ہاں تو وڈے جو دلو خان ان کے ٹچ موبائل انعام میں بھی دیدو اچھا جے کرے تا جو آواز بیچڑو ہو ہاں تو وڈے جو دلو خان ان دی پٹھی تے بے بے لٹھو نہ دو یا خراب گالا نا لٹھ ناری چھورا بڑو وڈے رو دلو خان نہ کرا با نام ہی کافی ہے او سائیں دیکھو آواز مار تھورو جو بدھو سے اے مشہور ہے جڑے گائی دو نہ سائیں یہ پکھی جانور ہوئے بھی بدھ دا سے رو سریلو آواز ہاں پہلے تو بدھ ہاں شروع تھی وا بدھ موبائل جو سالا تھوڑو گگڑو بگڑو دے ہاں صاف کرا آواز خراب پی پنجابی गुर्दा खत्म करे छजो शराब की तो बेवफा जितार जे तने तने रे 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 शराब की अरे पत्ती करे हाने तो खो बोलो तो कुत्तो फंका दुआ बेचरो आवाज शराब पी शराब ने पी ने बा जो गुर्दा तुजा खत्म थीदा बेकार आवाज तर ایکڑو بیو چانس دیو سائیں چھوکرے کے دیو تو آواز من سر سے کا سر چا کو ایڑو کلام بڈا جی وڈے دل خان دی دل تھری پے ہاں بڈ دل خان ہاں زبردست گانو تھی ہاں بڈا کنا بڈ ڈکی پیتو وا کہ دل کے تکڑو نہ اے کنا بڈ ڈکی پیتو وا کہ دل کے تکڑو نہ اے کھرا بجو بجو شراب چھڑے شراب شراب بھیا نہ پی کو چنگی شراب ارے جام ہے شریفی اے کینسل کرے نے ان آواز بیکار ہے بیچو او تے ماں جو آواز بدھو ہاں تو بدھ ماں تے ہائی فائی فنکار ہے زبردست استاد خان صاحب فنکار عبدہ پروین مروم نصرت فتح علی خان جلال چاندو مروم ممتاز لاچاری مانا 70 80 فنکار مانا شاگرد ہاں شاگرد تو کلام بدھ ہاں بدھ سائیں ہاں نہ مال نہ زمین مے سپا میں سکھی نہ دیور نہ نانا ہے نہ پگلا نہ کار ایک تکل گوڑی یار بیا ٹنگا پرانا ہے بجلی بلب نہ گولا ہے نہ ہنس نہ کٹولا ہے نہ ہنس نہ کٹولا ہے سلاتن تے منجلا تولا ہے نہ کوچ نہ تمن مے سپا ملنگ نہ رمی نہ ویانا ہے نہ پگلا نہ کار ایک تکل گوڑی یار بیا ٹنگا پرانا ہے ٹنگا ٹنگا جو ڈوڑائے وکری کرے تو رکھو وٹ بیٹھ جو آواز نہ نہ مدد جو کنو آواز تھی ایڑو آواز تھی تکو بھلے دا سے پایاں جو گڈوا او بھلو ہی گڈوا ہری دا دا دے چلک دیو دا ہل با تو بڈائے چلے پیہ جسا ما تو جا او تو اچن دی آ ندی او سے ای جس جو پیارا تو بہن دے یا ندی ہا او سے ای جس جو واہ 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 استاد واہ اے کلام بڈھائی
اصل مجھے دل ان ٹھلی پئی وڈے دلو خان نام ہی کافی ہے تھی موبائل تجھے انعام بول باقی کم دار لا تو جی بتا رہا وڈے لٹھ مکے بچھڑو آواز کنو آواز ہے آواز میں مزو تو یا پر تو کے من مزو نہ دینا ماکے بالکل تا جو آواز نہ وڑوا ارے مجھے گال بٹھو تاکہ لچو لگتو ڈڈور لگتو پر یہ گال تاکہ ماں بدھائیں چاہا تو دیکھنے تا بتا کرے لائے کچھ کرنے چاہیو تو بدھائیو سائی ماں چاہا تو تے بھلے تاہا ساو لٹھو انو پر ماں جے پوئیو ویانو بدھو سائی تو جی آخری خواہش آئے بہتا رہا سائی ماں چاہا تو مجھے پوئیو مجھے اپے کے بدھو بھلے کنی ازا لٹھو انو ارے بیلے بدھے سمجھا بدھے سنا یا چاہی تو جی خواہش آئے بے چھوڑا آواز کنیا آواز کنیا آواز کنیا میں چھوڑ پا با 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 مچھو میں چھوڑ پا جو توکے تھوڑی لگ دی پیلا بیتا ارے گرے بھی میں بے چھوڑا آواز کنیا آواز گرواز ہونے راگ بدھائے ہوتا رہا